बहुत सी ख़वातीन ऐसी होती हैं जो कि बिला वजह ही अपने ख़ावंद के साथ लड़ाई झगड़ा करती हैं या फिर उसके साथ बदतमीज़ी से बात करती हैं या किसी भी तरह रूडली बिहेव करती हैं कि उसको आइडिया हो जाए कि वो उसके साथ खुश नहीं है या वो उसके साथ रहना नहीं चाहती। बहुत सी ऐसी ख़वातीन अपना नुकसान खुद कर बैठती हैं जो उन्हें आइडिया हो जाता है इस बात का कि अब उनका यही नसीब है जो उनको मिल चुका है, तो उसके बाद अगर वो इस बात को समझ ले तो वो बहुत ही अच्छा एक लाइफ पार्टनर उसमें देखती हैं और बहुत ही अच्छी लाइफ गुजार सकती हैं। जबकि जो ख़वातीन ये एक्सेप्ट नहीं करती वो बहुत सी मुश्किलात को फ़ेस भी करती हैं और मुश्किलात का सामना भी करती हैं। आज मैं आप लोगों को कुछ ऐसे तरीके बताऊंगी जो कि आप लोग अगर अपने हस्बैंड के साथ इस तरीके से बात करेंगी तो इंशाल्लाह आप लोगों के हस्बैंड जो हैं बहुत ही अच्छा आप लोगों के साथ बिहेव करेंगे, आपकी बात को सुनेंगे, आपकी बात को समझेंगे और आप लोगों की हर बात में या हर मशवरे को भी समझेंगे और आपका साथ भी देंगे। तो बहुत सी ख़वातीन को ये शिकायत होती है कि उनके हस्बैंड उनकी बात नहीं मानते या उनका साथ नहीं किसी भी चीज़ में देते। आज की वीडियो देखने के बाद आप लोगों के लिए आसानी हो जाएगी और आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ़ील भी होगा कि आप लोगों के हस्बैंड आपसे किस तरह से बात करेंगे और इंशाल्लाह आपकी हर बात को इम्पोर्टेंस देंगे। तो शुरू कर लेते हैं आज का व्लॉग। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। आप लोगों का एक नई व्लॉग में और बहुत सी अच्छी टिप्स में वेलकम है। और आज आप लोगों को नज़र आएगी मेरी बेडरूम की डीप क्लीनिंग। और मैंने आज अच्छे तरीके से अपने घर की क्लीनिंग भी की थी, रूम की क्लीनिंग की थी और बेडरूम को अच्छी तरह से क्लीन किया था, ऑर्गेनाइज़ किया था। आपको सारी रूटीन नज़र आएगी, मैं किस तरह से अपनी मॉर्निंग की रूटीन और अपने सारे काम किस तरह से मैनेज करती हूँ और साथ साथ में मैं वीडियोस भी बनाती हूँ आप लोगों के लिए, चैनल के ऊपर अपलोड भी करती हूँ। और एडिटिंग के ऊपर ज़्यादा टाइम लग जाता है जब आपके फ़ोन में स्पेस भी ना हो रहा, आपने हर चीज़ जो है डिलीट करके तो वीडियो जो है एक अपलोड करके यानी कि एडिट करके अपलोड करनी हो। तो आपको मैं घरेलू टिप्स भी देती रहती हूँ, आप लोगों को मेरी जो रूटीन है वो तो नज़र आती ही रहेगी इस व्लॉग में। तो मैं इम्पोर्टेंट ये समझती हूँ कि आज आप लोगों के साथ जो मैं पॉइंट डिस्कस करूँगी ना तो वो आप लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा मीनिंगफुल हैं और बहुत ही आप लोगों की हेल्प भी करेंगी एक अच्छी मैरिड लाइफ गुजारने में। तो स्टार्ट कर लेते हैं। हाउ अ वाइस वुमन टॉक्स टू हर हस्बैंड, के एक अक्लमंद खातून को अपने शौहर के साथ बात कैसे करनी चाहिए। ठीक है, 6 मेथड्स टू कम्युनिकेट विद योर हस्बैंड। आप लोगों को अपने खामन से बात करने के लिए 6 तरीके ऐसे बताऊंगी जो कि आप लोगों की ज़िंदगी को बहुत ज़्यादा खूबसूरत बना देंगे और आपकी ज़िंदगी एक बहुत ज़्यादा अच्छी और आइडियल लाइफ हो जाएगी अगर आप इन चीज़ों के ऊपर अमल करेंगी। नंबर 1 पॉइंट इज़ वाइस वुमेन रिकॉग्नाइज अपॉर्चुनिटीज़। जो एक अक्लमंद खातून होती है ना वो मौके की तलाश में रहती है कि किस टाइम उसका हस्बैंड जो है वो अच्छे मूड में है, तो वो अगर उनसे कोई बात अपनी मनवाना चाहें या फिर कोई भी मशवरा देना चाहें या कोई भी किसी भी चीज़ के बारे में डिस्कशन करना चाहें तो वो देखती हैं कि अब उनके हस्बैंड का मूड कैसा है। अगर हस्बैंड का मूड अच्छा है तो आप लोग उनसे कोई भी बात मनवा सकते हैं, क्योंकि नेचुरल सी बात है अगर आप के खामद का जो ज़हन है वो फ्रेश होगा, वो बहुत ज़्यादा खुश होंगे, तो उस वक्त वो आप लोगों की बात को सुनेंगे, समझेंगे और वो उस वक्त सोच विचार भी कर सकते हैं कि आप लोगों ने जो बात उनसे की है, जो पॉइंट उनके साथ डिस्कस किया है उसका क्या यानी कि मतलब हो सकता है या उसका क्या बेनिफिट हो सकता है। तो वो आपकी बात ज़रूर सुनेंगे, समझेंगे और उसके ऊपर अमल भी करने की पूरी कोशिश करेंगे। लिहाजा जो चीज़ें आप लोगों ने मनवानी हो ना तो अपने शौहर के मूड का इंतज़ार किया करें कब अच्छा होता है, और जिस चीज़ से उनका मूड अच्छा होता है ना वही काम आप बार बार दोहराया करें ताकि आपके हस्बैंड का मूड जो है वो ज़्यादा तर अच्छा ही रहे और आप लोगों के घर का माहौल बहुत ज़्यादा खूबसूरत हो जाए। नंबर 2 पॉइंट इज़ वाइस वुमेन सेलेक्ट्स वाइस वर्ड्स। तो वाइस वर्ड्स मतलब कि अच्छे अल्फाज, यानी कि एक अक्लमंद जो खातून होती है ना कुछ दाना अल्फाज इस्तेमाल करती है, यानी कि अक्लमंदी के अल्फाज इस्तेमाल करती है। वो कभी भी गुस्से में भी या लड़ाई झगड़े में भी अपने हस्बैंड के साथ बदतमीज़ी से पेश नहीं आती और ना ही उसको तू तू करके बुलाती है, बल्कि आपका ही जो है लफ्ज़ हमेशा इस्तेमाल करती हैं, चाहे जितनी भी मर्ज़ी लड़ाई हो जाए या झगड़ा हो जाए। तो इस तरह से अगर आप इस चीज़ को अपने हैबिट बना लेंगी कि आपने अपने शौहर के साथ कभी भी बदतमीज़ी से पेश नहीं आना। अगर वो गुस्से में भी हैं तो उनका जवाब आप लोगों ने बहुत ज़्यादा बदतमीज़ी से नहीं देना। आप लोगों ने अपना जो रवैया है, अपना
جو بیہیو ہے وہ آپ لوگوں نے اچھا رکھنا ہے، تو انشاءاللہ آپ کے شوہر کا رویہ آپ لوگوں کے ساتھ بہت اچھا ہو جائے گا جب وہ دیکھیں گے کہ آپ غصے میں بھی ان کے ساتھ کافی تمیز سے بات کرتی ہیں اور الفاظ کا چناؤ بہت ہی اچھے طریقے سے سوچ سمجھ کے کرتی ہیں، تو انشاءاللہ آپ لوگوں کی رسپیکٹ، آپ کی قدر، آپ کی ویلیو زیادہ ہو جائے گی، آپ کی امپورٹنس بڑھ جائے گی، آپ کے شوہر آپ سے پہلے سے بھی زیادہ پیار کریں گے۔ نمبر 3 پوائنٹ از وائس وومن ڈونٹ فائٹ ایگو بیٹلز۔ جو عقل مند خاتون ہوتی ہیں نا، وہ ایگو بیٹلز نہیں لڑتی، یعنی کہ ایگو کی جنگ نہیں لڑتی۔ وہ یہ نہیں کہتی کہ اگر ان کا اپنے ہسبینڈ کے ساتھ جھگڑا ہو گیا یا لڑائی ہو گیا، کسی بھی بات پہ کوئی بحث ہو گئی ہے، کوئی ڈسکشن ہو گئی ہے، تو اگر آپ کا قصور ہو تو آپ نے معافی نہیں مانگنی، آپ نے یہ نہیں سمجھنا۔ جو ایک عقل مند خاتون ہوتی ہے وہ ہمیشہ سوری کرنے میں، اپولوجائز کرنے میں، معافی مانگنے میں پہل کرتی ہے، بجائے اس کے کہ وہ دیکھے کہ اس کا ہسبینڈ ہی اس سے معافی مانگے۔ ہاں، مرد جو ہوتا ہے نا، مرد کبھی بھی جھکنا پسند نہیں کرتا۔ مرد چاہتا ہے کہ اس کی بیوی جو ہے وہ اس کے آگے جھکے، اس کے ساتھ یعنی کہ ہمبل ہو کے چلے۔ تو ایسی ہی جو وائف ہوتی ہے نا، وہ بہت زیادہ سکسیسفل رہتی ہیں اور بہت زیادہ اچھے طریقے سے اپنے ہسبینڈ کے ساتھ اچھی لائف گزارتی ہیں۔ تو لہٰذا اگر آپ لوگوں سے بھی کوئی مسٹیک ہو جائے یا جھگڑا وغیرہ ہو جائے، تو آپ لوگوں نے ہمیشہ سوری کرنے میں پہل کرنی ہے، تاکہ آپ کی زندگی بہت زیادہ خوشگوار اور خوبصورت ہو سکے۔ نمبر 4 پوائنٹ از وائس وومن کمپلینس لیس اینڈ فیلز مور۔ جو عقل مند خاتون ہوتی ہیں نا، وہ شکایت کم کرتی ہیں اور احساس زیادہ کرتی ہیں۔ اگر کسی کے پاس کوئی بھی نعمت اللہ کی دی ہوئی ہے، سب کچھ اللہ تعالیٰ کا دیا ہوا ہے، کسی کا نصیب زیادہ اچھا ہے، کسی کا میڈیم ہے، کسی کا بہت ہی زیادہ سلو نصیب ہے، ٹھیک ہے، تو سب کو اللہ تعالیٰ نے ایک جتنا یعنی کہ نہیں نوازنا ہوتا۔ اللہ تعالیٰ کی اپنی مرضی ہے، جس کو جتنا چاہے نواز دے اور جس کو جیسے مرضی رکھے۔ اگر امیر اور غریب نہ ہوتے تو کسی کو بھی کسی کا احساس نہ ہوتا اور کوئی کسی کی مدد نہ کرتا، کوئی کسی کے ساتھ یعنی کہ کندھے سے کندھا ملا کے نہ چلتا، ایک دوسرے کے ساتھ ضرورت کے وقت کام نہ آتے۔ تو اللہ تعالیٰ نے اپنا نظام بنایا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ بہتر جانتے ہیں کہ کس کو کتنا نوازنا ہے۔ اللہ تعالیٰ دے کر بھی آزماتا ہے اور نہ دے کر بھی آزماتا ہے، لہٰذا صبر سے کام لیں اور اپنے اچھے وقت کا انتظار کریں۔ نمبر 5 پوائنٹ از اے وائس وومن ہیز دا گریس ٹو لسن۔ ایک عقل مند جو خاتون ہوتی ہے نا، وہ زیادہ سنتی ہیں اور کم بولتی ہیں۔ یہ چیز آپ لوگوں نے دیکھی ہوگی کہ بہت سے جو سمجھدار لوگ ہوتے ہیں نا، جو زیادہ اچھے ایجوکیٹڈ ہوتے ہیں یا پھر زیادہ سمجھدار ہوتے ہیں، وہ ہمیشہ کم بولتے ہیں۔ آپ نے سنا ہوگا کم کو گہری سوچ رکھتا ہے، یعنی کہ جو کم بولتے ہیں وہ زیادہ گہری سوچ رکھتے ہیں، گہرا سوچتے ہیں، اچھا سوچتے ہیں اور ان کی تھنکنگ ہمیشہ پازیٹیو ہوتی ہے۔ تو آپ لوگوں نے ایسا اپنے آپ کو بنانا ہے کہ آپ لوگوں نے دوسروں کی بات کو زیادہ سننا ہے اور خود کم بولنا ہے۔ لوگ آج کل یہی چاہتے ہیں کہ وہ خود بولیں اور آپ ان کو سنیں، تو آپ لوگ کیوں نہ ایسے لسنر بن جائیں، اچھے لسنر بن جائیں کہ آپ کسی کی دوسرے کی بات کو اچھی طرح سے سنیں، غور سے سنیں، اور اس کے بعد سننے کے بعد اگر آپ ضروری سمجھیں تو اس کے اوپر اپنا کوئی پوائنٹ آف ویو رکھیں، ادروائز آپ صرف ان کی بات کو سنیں، اور ان کو اگر آپ کہنا چاہتی ہیں کہ ہاں آپ کا پوائنٹ اچھا ہے یا آپ کی بات اچھی ہے، تو جسٹ تھوڑا سا جملہ بول کے، کوئی بھی آپ بول سکتی ہیں، تو وہ بول کے آپ ان کی بات کو کمپلیٹ کر سکتے ہیں، یا انہیں یہ احساس دلا سکتی ہیں کہ آپ نے ان کی بات کو پورے دھیان سے سنا ہے اور آپ کو ان کی بات کی سمجھ بھی آئی ہے۔ تو لیکن آپ اس کے اوپر صرف اپنی 2 حرفی رائے دینا چاہتے ہیں، تو آپ لوگ کس طرح سے دیں گی؟ یہ آپ لوگوں نے کم سے کم بول کے، سچویشن کے اکارڈنگ، آپ لوگوں نے بات کے اکارڈنگ، جو آپ سے کی گئی ہے اس کے اکارڈنگ آپ لوگوں نے بہت کم بول کے اس کا جواب دینا ہے۔ نمبر 6 پوائنٹ از اے وائس وومن نوز دا آرٹ آف سائلنس اینڈ پیشنس۔ ایک جو عقل مند خاتون ہوتی ہے نا، اس کے پاس یہ فن ہوتا ہے کہ اس نے کم بولنا ہے اور زیادہ صبر کا مظاہرہ کرنا ہے۔ جو بھی عقل مند خاتون آپ لوگ دیکھیں گے نا، جو آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ جو زیادہ یعنی کہ کم دستی میں، تنگ دستی میں گزارا کر رہی ہوتی ہیں، کم آمدنی میں، کم بجٹ میں اور کم سہولیات ہوتی ہیں ان کے پاس، اتنی زیادہ آسائشیں نہیں ہوتی، وہ گزارا کر رہی ہوتی ہیں، اور وہ کتنی زیادہ صبر والی ہوتی ہیں، کم بولتی ہیں، خاموشی سے یعنی کہ اپنے نصیب کو ایکسیپٹ کر کے تو وہ گزارا کر رہی ہوتی ہیں۔ آپ لوگوں نے بھی ایسے ہی بننا ہے۔ آپ لوگوں نے یہ نہیں بننا کہ اگر آپ لوگوں کے پاس کم ہے، دوسروں کے پاس زیادہ ہے، آپ کے پاس وہ سہولتیں نہیں ہیں جو دوسرے آپ لوگوں کے کسی بہنوں کے پاس یا کسی بھائیوں کے پاس ہیں،
یا آپ کے ریلیٹیوز میں کسی کے بھی پاس ہیں، کسی کے پاس بنگلہ ہوگا، گاڑی ہوگی، کسی کے پاس لیوش لائف سٹائل ہوگا، آپ لوگوں کا اگر وہ نہیں ہے تو آپ اپنے اچھے وقت کا انتظار کریں. اللہ تعالیٰ انشاءاللہ آپ لوگوں کے لیے بھی اچھا وقت لائیں گے، آپ کی سہولیات لائیں گے. آپ لوگوں کو بھی وہ آسائشیں ملیں گی انشاءاللہ، وہ خوشیاں ملیں گی جو آپ لوگوں نے زندگی بھر اس کا انتظار کیا ہے کہ آپ لوگوں کو ایک دن وہ ملیں گی خوشیاں. تو آپ لوگ بھی بہت زیادہ خوش ہوں گے، اپنی لائف کو جئیں گے اور بہت زیادہ اچھے طریقے سے اپنا گھر، اپنے فیملی کو لے کر چلیں گے، مینیج کریں گے انشاءاللہ. تو آپ لوگوں نے اس کے لیے محنت کرنی ہے. محنت آپ لوگ کسی بھی طریقے سے کر سکتی ہیں. آپ لوگ اپنے شوہر کا ہاتھ بٹانے کے لیے جاب کر سکتی ہیں، اور اس کے علاوہ گھر میں کوئی چھوٹا موٹا بزنس کر سکتی ہیں، یا اگر آپ ایجوکیٹڈ ہیں تو گھر میں ٹیوشن وغیرہ پڑھا سکتی ہیں. اس طرح اپنے حالات کو ٹھیک کرنے کے لیے آپ کچھ بھی کر سکتی ہیں. اگر آپ کو اجازت ملتی ہے تو آپ یوٹیوب چینل کریٹ کر سکتی ہیں اور اس کے اوپر محنت کر کے اپنا کانٹینٹ جو آپ ڈیلی کام کرتی ہیں وہ بنا کے آپ لوگ ویڈیو شوٹ کر کے لگا کے اس کے اوپر اچھی اچھی باتیں، اچھی اچھی ٹپس جو ہیں وہ دے سکتی ہیں لوگوں کو، تاکہ وہ بھی اپنی لائف کو اچھا کریں، بیٹر کریں اور آپ لوگوں سے کچھ سیکھیں. آئی ہوپ آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی. اگر اچھی لگی ہو تو لائک بھی کیجیے گا اور چینل کو سبسکرائب بھی کیجیے.